बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ अशफाक बंगश। आज की स्टोरी बहुत बड़ी स्टोरी है। यकीनन ये स्टोरी जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूँ, ये है आर्मी चीफ की यानी फील्ड मार्शल जनरल आसिफ मुनीर की मुलाकात सहाफ़ियों के साथ। पहली मुलाकात, ये मुलाकात किस तरह हुई है, किसके साथ हुई है, किन किन सहाफ़ियों से हुई है और क्यों हुई है और इसका मकसद क्या था, ये सारे उस पर नज़र डालेंगे। और आप लोगों से दरख्वास्त ये है कि जिन दोस्तों ने चैनल नहीं सब्सक्राइब किया वो सब्सक्राइब भी करें और लाइक का बटन याद से मतलब लाइक किया करें, ताकि हमारी वीडियो, ये चूँकि नया यूट्यूब चैनल है तो आप लोगों की सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। अच्छा, आज की स्टोरी में जो मैं कह रहा हूँ कि फील्ड मार्शल का मुलाकात, हालांकि इस मुलाकात में फील्ड मार्शल नहीं थे, लेकिन उनके बिहाफ भी हुआ था और उनके स्टाफ ऑफिसर और दीगर जो उनको रिपोर्ट करेंगे, और साथ में अ, उनके मुताबिक कि उनके कहने पर हुआ है। और उसके जिस तरह भी ज़हन था या जो भी वो मामला था, वो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं, जो कि इसको लीड कर रहे थे डीजी आईएसपीआर। हालांकि मंसूर अली ख़ान या दीगर दीगर ने उस पर जो विलाग की हैं, उन्होंने कहा इदारे के बड़े बासर शख्सियत या एक बड़े इदारे के साथ मुलाकात या ये वो नाम नहीं बताया गया, क्योंकि उनको ये ऑफ द रिकॉर्ड मुलाकात कहा जाता है। इसमें जो अहम बात है वो ये भी है कि कुछ हम कह रहे थे कि जो पाकिस्तान में मुखालिफ सहाफ़ी समझे जाते थे, इमरान खान की सहाफ़ी समझे जाते थे, बल्कि समझे क्या थे, वो भी उसमें बुलाए गए थे। यानी उनका सॉफ्टवेयर भी अपडेट हो चुका है, इसलिए पाकिस्तान में आराम से सुकून से रह रहे हैं। और उनकी अभी व्लॉग्स जो है, आप खुद अंदाज़ा कर सकते हैं कि अभी उनकी बयानियाँ किस तरह चेंज हुआ है। बहरहाल वो कितना झूठ कितना सच बोलते हैं वो तो उनके फॉलोअर्स वो बेहतर जज कर सकते हैं, इस पे हम बात नहीं करेंगे। लेकिन इस मुलाकात में 30 से अबाव सहाफ़ी थे, जिनमें 2 पख्तून जर्नलिस्ट जो खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखते हैं, और पेशावर से सिर्फ एक सहाफ़ी को बुलाया था, और जो दूसरा सहाफ़ी इस्लामाबाद से था वो मैं सारे नाम आपके साथ शामिल करूँगा। पेशावर से जो बुलाया था वो फ़िदा आदिल था, वो जो बड़ा यूट्यूबर है। वो पाक अफ़गान पे ज़्यादा बात करते हैं। दूसरा था हसन खान साहब, जो कि हमारा कुलीग रहा है, हमारा बॉस भी रहा है, और हसन खान साहब बहुत बड़ा नाम है पख्तून जर्नलिस्ट में। बाकी हामिद मीर, मंसूर अली ख़ान, दीगर दीगर सारे उनके बुलाए गए थे। और यहाँ अभी बात जो डिस्कस होगी स्टोरी में, मैं आपको स्टोरी जो सुना रहा हूँ कि ये इसमें कुछ सवालात जवाबात जो सामने आए हैं वो आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। एक तो सहाफ़ियों ने इसमें 3 घंटे का जो वो था, उसमें हामिद मीर साहब के बड़े अच्छे सवालात थे, मंसूर अली ख़ान और दीगर के। मंसूर अली ख़ान ने तो यहाँ तक ये सवाल भी किया कि ये जो मुखालिफ यूट्यूबर है या एस्टेब्लिशमेंट के मुखालिफ यूट्यूबर्स आज हम देख रहे हैं, क्या एस्टेब्लिशमेंट का रवैया चेंज हो रहा है या तब्दील हो रहा है? ये भी बड़ा दिलचस्प सवाल था। यानी उनकी सहाफ़ियों के साथ बैठ कर ये सवाल करना। हालांकि न सदीक जान और न महदूब शहाबुद्दीन ने कोई भी सवाल नहीं किया, वो खामोश बैठे हुए थे, दीगर और सहाफ़ी भी थे। हामिद मीर ने चंद अहम नुकात पे कश्मीर इशू पर, यानी मकबूजा कश्मीर जो हमारे साथ कश्मीर है, यहाँ पे भी आवाज़ें उठ रही है, उसके हवाले से भी सवालात किए हैं। और दीगर जो बड़ा वो था, वो इस हवाले से था कि जो ट्रम्प का पीस का वो जो गज़ा पीस है, इसमें पाकिस्तान की शमूलियत बग़ैर पार्लियामेंट के बग़ैर जो अपोजिशन जो इस पे सवाल उठा रहे हैं, ये क्यों हुआ है? तो उसने कहा ये तो हुकूमत का काम है, वज़ीर-ए-आज़म खुद मुख्तार है। यानी वज़ीर-ए-आज़म को उन्होंने खुद मुख्तार समझा, और आप लोग समझते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म कितना खुद मुख्तार है या कितना वो फ़ैसलों में, इतने बड़े फ़ैसलों में वो कर सकते हैं। लेकिन ये एस्टेब्लिशमेंट है, ये तो जो भी कहते हैं बस हर्फ़ हफ़ आखिर वो होता है कुछ सालों तक या कुछ टेन्योर तक। हालाँकि पॉलिसियों पर वो तो जब भी ये इक़्तिदार में है अपनी पॉलिसी ठीक समझते हैं, लेकिन जब ये हट जाते हैं, दूसरे आ जाते हैं, तो उस पॉलिसियों पर फिर खुद ही उसकी मुखालिफत करते हैं, या उनकी उन पॉलिसियों को अच्छा नहीं समझा जाता, या आप लोग खुद देख रहे हैं जनरल फैज़ हमीद दीगर वगैरह।
لیکن ابھی کیا چینج ہوگا؟ ابھی جو پالیسیاں، سخت پالیسیاں ہیں، خاص کر پختونوں کے حوالے سے، میں پختونوں کی بات اس لیے کر رہا ہوں کہ جو یہ 3 مہینے سے زیادہ ہو چکے ہیں کہ بارڈرز بند کی ہوئی ہیں، یہ کس کے ساتھ ظلم ہے؟ یا جو 13 آپریشنز ہے، اس سے پہلے جو آپریشن ہوئی ہیں، صدیوں سے آپریشن ہوتے رہے ہیں، ان کا رزلٹ کیا ہے؟ ٹھیک ہے، ایک طرف جو سخت رویہ ہے پی ٹی آئی کی طرف سے بھی، یا بیانیہ ہے، یا جس طرح کے کچھ چیزوں پہ ہم بھی خود بھی مخالفت کرتے ہیں کہ وہ جو وہ شہید آرمی ہے یا ان کے جوان ہیں، ان کے خلاف پروپیگنڈا جو باہر سے چلتے ہیں، لیکن سپورٹ تو یہیں سے ہو رہا ہے، ان کو کم از کم نہیں کرنا چاہتے. لیکن کچھ چیزیں جو سامنے نظر آتی ہے، وہ جو اسٹیبلشمنٹ، جس طرح آپ کہتے ہیں کہ جو ایک بندہ فرد واحد فیصلہ کریں بس وہی لاگو ہوگا، اور دوسری طرف یہ سمجھا جاتا ہے کہ جمہوری ملک ہے. تو ان پوائنٹوں پر میری اسٹوڈی ہے. آپ لوگ سمجھتے ہوں گے کہ ان صحافیوں کی جوابات کی، وہ صحافی جو پھر خود بھی اس سے مطمئن نہیں ہوئے ہیں، تو وہ اگر اس پہ ولاگ بھی کریں، اگر وہ ان پہ بیانیہ آگے لے کے بھی جائیں، تو وہ کیا بیانیہ لے کے جائیں گے؟ لیکن اس ملاقات کا مقصد یہی تھا کہ ان کے ذہن سے ساری چیزیں دیکھ کے کہ کیا ہوتا ہے. کیونکہ حسن خان صاحب سے یا اور صحافیوں سے جو کراس ٹاک بھی ہوئی ہے کویشچن آنسر میں، منصور علی خان نے جو اٹھایا، حامد میر نے جو اٹھائے سوال، تو وہ سارا جو ملبہ ہے وہ وزیر اعظم کے سر پہ ہے کہ وزیر اعظم سب کچھ کرتا ہے، ہم تو وزیر اعظم کے انڈر ہے. تو یہ عوام بھی سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم کے انڈر کتنے ہیں، یا وزیر اعظم کتنا انڈر ہے، اور یہ شہباز شریف صاحب بیچارہ کس طرح وزیر اعظم ہے. اور موجودہ جو صورتحال ہے، یا اس صورتحال میں جس طرح حکومت جا رہی ہے، تو یقیناً اس سے یہ اندازہ لگا سکتا ہے اس ملاقات سے کہ ان کی میچورٹی یا ان کی جو اپنی پالیسی ہے، ان پہ وہ کتنے کانفیڈنس میں ہے، یا کتنا اس کو کریں. یقیناً ان کے ذہن میں آ رہا ہے کہ یہ پالیسیاں ٹھیک نہیں جا رہی، کچھ چیزیں غلط ہو رہی ہے، اور کچھ چیزیں جو ہم کر رہے ہیں وہ عوام سے کیسے ہم نکالیں گے. پھر یہ کویسچن جو خاص کر افغانستان کے کرنسی کے حوالے سے ہوئی ہے کہ افغانستان پہ اتنی کچھ سب کچھ ہوا، چلو امریکہ تھا تو ڈالر تھے، یہ وہ، جب یہ طالبان آ گئے، یہ 4.5 سال میں ان کی اکانومی کیوں، یا کرنسی کیوں پاکستان بالکل اس کے مقابلے میں زیرو پر ہے؟ ڈالر کے مقابلے میں افغان کی کرنسی آپ دیکھیں کتنی ہے، پاکستان کی کتنی ہے، یہ کیوں ہوئی ہے؟ اس کا سوال بھی بڑا عجیب سا دیا، جواب بھی بڑا عجیب سا دیا کہ ان کو باہر سے فنڈنگ ہو رہی ہے. تو عجیب ایک منطق ہے. ایک طرف تو وہ پوری دنیا ان کی مخالف ہے، خاص کر جو مغربی ممالک ہے، ان کے ساتھ امداد کا وہ بند کیا ہوا ہے، دوسری چیزیں بند کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، افغانستان میں دہشت گردی، یا جو افغانستان ایک ایسا ملک جس پہ صدیوں سے لڑائی جھگڑے چیزیں ہوتی رہی ہے، تو اس 4 سالوں میں ہم ان سے ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ سارے دہشت گردی ختم کر دے، سارے دہشت گرد تنظیم ختم کرے. پاکستان 75 سال سے یہاں پہ ہمارا جو کنٹرول ہے، یا جس طرح کی سیکورٹی ہے، یا جس طرح کی چیزیں چل رہی ہے، تو ہم نے نہیں کی ہیں، تو وہ کیسے اب کر سکتے ہیں؟ یہ بھی سوال ہے. یہ بھی ایک وہ ہے کہ اس میں ہم کتنی چیزیں بہتر کر سکتے ہیں. لیکن چیزیں ٹھیک نہیں ہو رہی، اور اس سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کے حوالے سے بالکل نو کمنٹس کے حوالے کے وہ تھا ان کی، بلکہ صحافیوں کے وہ سننے کے لیے بلائے تھے. اور دوسرا یہ ظاہر ہو گیا کہ اس حکومت کا بیانیہ جو ہے، یا اس حکومت کا عوامی جو وہ ہے، شہرت ہے، وہ بالکل زیرو ہے. اور اس حکومت کے معاشی پالیسی جو ہے وہ بھی ناکامی کا سامنا ہے، یا جتنی بڑے دعوے کر رہے ہیں وہ عام عوام تک نہیں پہنچ رہے. ان چیزوں کا سدباب اب کیسے کریں گے، اور ان چیزوں سے وہ کیا حاصل کریں گے، یا کیا حاصل کیا ابھی تک؟ ٹھیک ہے، انٹرنیشنل سطح پر جو ایک انڈیا کے ساتھ ہمارے لڑائی ہوئی ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں سرخروب کیا، ہمارے فورسز کو سرخروب کیا، اور اس وجہ سے انٹرنیشنل ایک وہ بنا ہوا ہے. لیکن اس انٹرنیشنل اس سے کیا پاکستان عوام
خوش ہے یا پاکستان عوام کی مسائل حل ہو رہے ہیں، یا آگے جو جا کے جس طرح کے سیاسی عدم استحکام ہے اس میں کیا بہتری لائے جا سکتے ہیں، اور جو پی ٹی آئی ہے اس کے ساتھ کیا کرنے جا رہے ہیں، اور ساتھ میں بہت ساری چیزیں ہیں، الیکشن آگے ان کا کس طرح کریں گے، یہ اس حکومت کو کیسے آگے لے کے جائیں گے، یہ سارے سوالات اب اپنی جگہ پہ، لیکن آپ لوگ اندازہ کر سکتے ہیں میں نے جو چیزا محتاط انداز میں باتیں کی ہیں، آپ اس محتاط انداز سے سمجھ سکتے بھی ہوں گے، حالانکہ میں نے ظاہر بھی کیا جو کہ خفیہ ملاقات تھا، کچھ یوٹیوبرز نے اس ملاقات کو ظاہر کیا، اور ہم نے اپنے سورسز سے پتہ کیا کون کون تھے اور کیا کیا سوالات ہوئے تھے، اپنی سورسز کے مطابق جن جن سے ملاقات ہوئی ہے کیا ہوئی ہے، حالانکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نام نہیں بتائیں گے۔ بہرحال چیزیں آپ لوگوں کے سامنے رکھ دیے، آپ لوگ بہتر سمجھ سکتے ہیں، اور آپ لوگ ولاگ بھی بہت لمبا ہو گیا ہے، تو آپ لوگوں سے درخواست یہی ہے، جو لاسٹ پہ دیکھا تو ان کا خصوصی شکریہ، اور جنہوں نے آدھے میں چھوڑ دیا وہ بس اپنا ہو کریں، لیکن لائک سبسکرائب ضرور کریں، بہت شکریہ، خوش رہیں، آباد رہیں۔